السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مولانا عمر پالن پوری صاحب کا زبردست بیان مرنے سے پہلے پہلے اللہ کی طرف رجوع کرنا دین کا کام کرنا اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے جزاک اللہ سارا مجموع ذہن میں بٹھا لے مرنے سے پہلے پہلے ہمارے لئے موقع ہے اللہ کی طرف رجوع کر دے گا اور توبہ کر دے گا اور یہ جو دعوت کی فضاء ہے اس دعوت کی فضاء میں ایک تو آدمی خالی زبان پہ کہتے اللہ میری توبہ یہ توبہ کا بول ہے توبہ نہیں تالا کھولنے کے لیے آدمی زبان پہ کہے کنجی تو تالا نہیں کھولتا وہ تو, تو کنجی لا کر کھولے جس توبہ پر گناہ معاف ہوتے ہیں اس میں چار باتیں ضروری ہیں ایک تو یہ کہ آدمی میں صحیح ندابت شرمندگی اللہ اے میں تیرا خوشور بننا دوسرا یہ کہ جس وقت توبہ کر رہا ہے اس وقت وہ گناہ میں ملوث نہ ہو اور تیسرے یہ کہ آئندہ کے بارے میں طے کریں کہ میں غلط نہیں کروں گا اور چوتھے یہ کہ پہلے جتنا گنا ہو چکا اس کی تلافی جتنی شریعت میں مطلوب ہے وہ تلافی کرے نمازیں رہ گئی تو پڑھ لے تو روزے رہ گئے تو وہ رکھ لے دس سال حج فرض ہوئے ہو گئے اب تک حج نہیں کیا اب کر لے حج زکات پانچ سال کی نہیں دیتی تب دے دے, دے دے کسی کی زمین دبائی تو واپس کر دے غیبت کی سے تو معافی مانگ لے حقوق العباد جتنے وہ سارے ادا کر دے اگر اس ترکیب سے توبہ ہو گئی تو پھر یاد رکھنا جیسے ماں کے پیٹ سے ابھی نہیں پاک تھا اور بھر آگے جا کے گنا کرنے لگے توبہ کر مرنے سے پہلے پہلے توبہ کے دروازے کھلے ہوئے اچھا میں جو بات کہہ رہا تھا کہیں بیچ پہ رہ نہ جائے میں یہ کہہ رہا تھا کہ بعض مرتبہ آدمی بھلا ہوتا ہے اور اس پر تکلیفیں آتی ہیں اور بعض مرتبہ آدمی برا ہوتا ہے اور اس پر راحتیں آتی ہیں تو وہ مضمون میرا بیچ میں رہ گیا کئی باتیں ضروری میں نے عرض کر دی اور دیکھو دنیا کے اندر اللہ امتحان دو طریقے سے دیتا ہے نا فرمانی کے باوجود اگر دنیا کا ساز و سامان ملے تو یہ برکت نہیں ہو بھی بلکہ یہ بہلت ہے یعنی یہ خدا کا قہر ہے بصورت مہر یعنی بتاشی میں زہر خوب دکان چل رہی باوجود نافرمانی ہوگی تو یہ تو بہت گھبرانے کی چیز ہے ایک آدمی کہنے کے کہ میری دکان میں بڑی برکت ہے نافرمانی تو نہیں بولے نافرمانی ہے تو دکان چل نہیں سکتی تو میں نے کہا نافرمانی کے ساتھ برکت ہو نہیں سکتی محرط ہو رہی میں نے کہا کیا ہو رہی تو دیکھنے کا آمدنی بہت ہو رہی میں نے کہا دیکھ آمدنی کا بہت ہونا برکت نہیں کارون کی بھی آمدنی بہت تھی نا فرمانی کے ساتھ جو آمدنی بہت ہو تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے جی ایک آدمی جس کو فائلیریا کی بیماری ہو گئی فائلیریا کی بیماری میں بدن میں برم آ جاتا ہے بدن سوج جاتا ہے بدن سوج کے موٹا ہو گیا اب یہ فائلیریا کی بیماری والا یوں کہ دیکھو میں بھی پہلوان ہو گیا کیسے وہ پہلوان کا بدن بھی موٹا اور میرا بدن بھی موٹا دیکھو وہ فرما بردار حضرت سلیمان علیہ السلام داؤود علیہ السلام سب ان کے پاس بھی مال دولت بہت تھی اور سب قانون فروغ کے پاس بھی مال دولت بہت تھی بھائی کارون فروغ کے پاس تو نافرمانی کے ساتھ تھی اور سلیمان علیہ السلام اور داؤد علیہ السلام کو فرما برداری کے ساتھ اور فرما بردار کو اگر اللہ تعالی ساز و سامان دے تو وہ ایسا ہے جیسے پہلوان اور نافرمان کو اگر اللہ ساز و سامان دے تو وہ ایسا ہے جیسے فائلیریا کی بیماری والا فیلیریا کی بیماری والے کا بدن بھی موٹا تو اس کا آپ سمجھاؤ گے کہ تیرا بدن ہے برمیلا اور پہلوان کا بدن ہے گٹھیلا فرما بردار کے ساتھ ملنے والی نعمتیں جیسے پہلوان کا کٹھیلا بدن اور نافرمانی کے ساتھ ملنے والی بالا ساز و سامان نعمت کہتے ہوئے میں ذرا ڈر رہا ہوں اگر کیا انم کرتی اس میں بھی آتا ہے تو نافرمان کو ملنے والا ساز و سامان یہ ایسا ہے جیسے برمیلا بدن یہ دو مثالیں یاد رکھنا دیکھنا زندگی بھر کام آئی نا فرمانی کے ساتھ اگر ساز و سامان ملے تو جیسے پہلے یا بیماری سے بدن کا موٹا ہونا اور فرما برداری کے ساتھ اگر نعمتوں کی بارش برسے اللہ کی تو سمجھو یہ پہلوان ہے اور مثال وہاں سلیمان علیہ علیہ السلام السلام اور وہاں کار کم اچھا اس کے بالمقابل فرما بردار پر بعض مرتبہ تکلیف آتی ہے بعض مرتبہ نا فرمان پر بھی تکلیف آتی ہے نا فرمان پر جو تکلیف آتی ہے وہ آتی ہے بطور عذاب کے اور فرما بردار پر جو تکلیف آتی ہے وہ آتی ہے بطور ابتلا کے قرآن پاک میں فرما برداروں پر جو آئیں ہر جگہ آپ دیکھو گے وہاں پر لفظ ابتلا یا اسی کے قریب کا لفظ ملے گا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑی تکلیف ہیں اس کو قرآن نے ابتلا کہا اچھا عہد کے اندر جو تکلیفیں صحابہ کرام رضوان اللہ بن بہین پر آئیں تو اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے ابتلا کہا خندق کے اندر جو تکلیفیں آئیں اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے ابتلا کہا ہونا علی کا بتری الم مین شدیدہ یہ خندق کے قصے کو کہا اللہ تعالیٰ نے اور کے بارے میں اللہ نے کیا کہا بچہ اللہ نے تمہیں ابتلا میں ڈال دیا ایسے عام مسلمانوں کے بارے میں جو فرما بردار ہیں ان کے بارے میں اللہ کیا کہتے ہیں ضرور بھی ضرور ہم تمہیں آزمائیں گے اس بنا پر میرے محترم دوستو جو تکلیفیں فرما برداری کے ساتھ آتی ہیں وہ تو ہے ابتلا اور جو تکلیفیں نافرمانی کے ساتھ آتی ہیں وہ ہے عذاب وَلَا نُزِقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَنَّهُمْ يَرْجِعُونَ مشرحت اللہ کی یہ ہوتی ہے نا فرمانی پر اللہ تعالیٰ اگر کوئی تکلیف ڈال دے تو اس میں مشرحت اللہ کی یہ ہوتی ہے کہ بڑا عذاب جو مرنے کے بعد آنے والا ہے اس کے پہلے پہلے اس چھوٹی سی سزا پر آدمی اللہ کی طرف رجوع کر دے کیونکہ اللہ آج تجھے کہتا ہے پلٹا کھا جا اگر آج پلٹا نہ کھایا تو مرنے کے بعد تو اللہ سے کہے گا پلٹا کھلا دے تو اللہ پلٹا بھی کھلائے گا جب موت آتی ہے تو یہ آدمی کہتا ہے واپس کر دے تو مرنے کے بعد اے میرے بندے تو گا میرے کو واپس کر دے تو اللہ کہے گا لا اب میں نہیں کرتا اور اس دنیا کے اندر تھوڑی تھوڑی سی تکلیفیں ڈال ڈال کر اللہ تعالیٰ یہ کہتا کہ واپس ہو جا بدو پہ آنے والا راستہ چھوڑ دے انے والے راستے پر آ جا معلین والا راستہ چھوڑ دے بلالت والا بانا راستہ چھوڑ دے اور تو ہدایت والے راستے پر اور شراط مستقیم کے اوپر تو آ جا الحمدللہ رب العالمین والے راستے پر تو آ جا تو میرے بھائیو بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا عمر پالنبوری صاحب کی یہ پیاری کا گزاری سنی جس میں انہوں نے بہت اچھی کارگزاری بیان کی ہے کہ مرنے سے پہلے پہلے اپنے دین کا کام کرو اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے کیونکہ اللہ نے ہمیں یہ زندگی ایک دفعہ دی ہے بار بار نہیں دی تو اس سے اچھا ہے کہ ہم اس کو وقف کریں اللہ کے راستے میں اور دین کا کام کرنے میں جزاک کر اللہ ماشاءاللہ